پاکستانی بولر حارس روف نے حال ہی میں زبردست کارنامہ سر انجام دیا بگ بیش لیگ میں حارس روف کی شاندار ہیٹرک تاریخی میلبرن کرکٹ سٹیڈیم میں میلبرن سٹار کی نمائندگی کرتے ہوئے سڈنی تھنڈر کے خلاف تباہ کن بولنگ کی اور تین کھلاڑیوں کو مسلسل تین گیندوں پر آؤٹ کیا حارس روف نے بگ بیش لیگ میں اب تک 13 وکٹیں حاصل کی ہیں وہ پوری لیگ میں سب سے زیادہ وکٹ لینے والے بولرز کی فہرست میں شامل ہو گئے ہیں اور دوسرے نمبر پر آ گئے ہیں حارس روف کو آسٹریلین کمنٹیٹرز بولنگ مشین کے نام سے پکارتے ہیں حارس روف نے بگ بیش لیگ کے چاروں میچوں میں زبردست بولنگ کا مظاہرہ کیا ہے بگ بیش لیگ میں اپنے پہلے میچ میں 20 رنز کے عوض 2 وکٹیں حاصل کی دوسرے میچ میں حارس روف نے ہاربرٹ ہریکینز کے خلاف 27 رنز کے ساتھ 5 وکٹیں حاصل کرنے کا کارنامہ سر انجام دیا تیسرے میچ میں سڈنی تھنڈر کے خلاف 24 رنز کے عوض 3 کھلاڑیوں کو پویلین کی راہ دکھائی اور اب ایک بار پھر سڈنی تھنڈر کے خلاف ان کی بالنگ زبردست رہی حارس روف نے دنیا کرکٹ میں اپنے ملک کی پہچان بنا چکے ہیں وہ 22 ٹی 20 میچوں میں ان کی وکٹوں کی تعداد 32 ہو چکی ہے اور پوری قوم کو حارس روف پر فخر ہے دوستو یہ تھی میری آج کی ویڈیو امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کیجئے چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کیجئے ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں تب تک کے لیے اللہ حافظ